نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ایک بدو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، کہنے لگا اللہ کے رسول مجھے کسی بہترین چیز کی تعلیم دے. ایک دیہاتی تھا، ایک عام شخص، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور فرمایا اس طرح کہا کرو، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. تو بدو نے اپنی انگلیوں پہ گن لیا، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اور چلا گیا. لیکن کچھ سوچنے کے بعد پھر واپس آ گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دیکھ کے مسکرائے اور فرمایا خستہ حال بدو اب کچھ سوچنے لگ گیا ہے، نی پیار سے اس کو کہا. تو اس نے کہا اللہ کے رسول، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ تو ساری اللہ کی تعریف ہے، میرے لیے کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، اے اعرابی، جب تم سبحان اللہ کہو گے تو اللہ تعالیٰ کہے گا تم نے سچ کہا، یعنی وہ تمہیں جواب دے گا. جب تم الحمدللہ کہو گے تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا تم نے سچ کہا. جب تم لا الہ الا اللہ کہو گے تو اللہ تعالیٰ کہے گا تم نے سچ کہا. جب تم اللہ اکبر کہو گے تو اللہ تعالیٰ کہے گا تم نے سچ کہا. اور جب تم اللہم اغفر لی کہو گے تو اللہ تعالیٰ کہے گا میں نے تمہیں بخش دیا. اور جب تم اللہم ارحمنی کہو گے تو اللہ تعالیٰ کہے گا میں نے رحم کر دیا. اور جب تم اللہم ارزقنی کہو گے تو اللہ تعالیٰ کہے گا میں نے رزق دینے کا فیصلہ کر لیا. تو بدو نے اپنے ہاتھ پر سات کلمات گن لیے، یہ سات چیزیں مجھے کرنی ہیں، کچھ مشکل نہیں، یہ سب آپ کو آتی ہیں، صرف کم از کم دن میں ایک دفعہ ہی کہہ لیا کریں یا کسی خاص وقت میں اس کو پڑھ لیا کریں. بس ہوتا یہ ہے کہ اگر ہم مختلف کاموں کے ساتھ مختلف اذکار کو باندھ لینا تو پھر چھٹتے نہیں، لکھ کے آپ کہیں لگا سکتے ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہم اغفر لی، اللہم ارحمنی، اللہم ارزقنی. بس اللہ جواب بھی دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ دعائیں قبول بھی کرتا ہے. فاذکرونی اذکرکم، اس پہ یقین رکھیے. واشکروا لی ولا تکفرون، اور میرا شکر ادا کرو اور میری ناشکری نہ کرنا. ذکر کے ساتھ ساتھ ہر حال میں اللہ کا شکر، کیونکہ اللہ کا ہر فیصلہ حکمت پر مبنی. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.